بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرنس میرا نام عمران شیخ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے چینل شیخ برڈز 4897 یہ دیکھ رہے ہیں آپ کو چکور کے بچے آج میں آپ کو چکور کے بچوں کے بارے میں بتانے والا ہوں یہ چکور کے بچے ہیں تقریباً دو دن کے نا دو سے تین دن کے اس کے اندر یہ سیون اپ کا ڈھکن دکھا تھا اس کے اندر یہ پانی ڈالتا تھا میں ان کو اور وہ جو کور ہے نا گلاس کا بالکل نیچے کا حصہ اس میں میں فیڈ ڈالتا تھا اس کے اندر نا ان کو ان کے لیے اور یہ میرے پاؤں پہ لگا پاؤں پہ صاف تھا بتاتا ہوں نا اس کے علاوہ یہ میرے پاس ایسے ہی کمرے میں لیٹتے تھے میرے پاس نا میرے اوپر آ کے سوتے تھے بالکل میں ان کو بڑے پیار سے پالتا تھا ان کو نا میرا شوگر ہے میرے پاس تقریباً 10 سے 15 میں چکور کے بچے لے آتا تھا وہ میرے پاس یعنی اس چاروں میں سیل آؤٹ ہو جاتے تھے باقی اس کے علاوہ جو میرے پاس بچے تھے وہ یہ ہیں اس میں سے تین میں گھر کے لیے میں رکھے ہوئے تھے یہ تین ماشاء اللہ سے بڑے ہو گئے تھے میرے پاس نا اس میں سے بھی میں نے گفٹ بھی کر دیا تھا اپنے ریلیٹیو میرا کزن کو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتانے والا ہوں دیکھیں آگے یہ بھی میرے پاس آ کے جب بھی میں فری ہو کے ہوتا تھا بھی یہ میرے پاس آ کے بیٹھ جاتے تھے کام سے جب فری ہوتا تھا جب میں میرے پاس آ کے لیٹ جاتے تھے میرے پاس مستیاں کر رہے ہوتے تھے اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا اور بتاؤں گا اس کے یعنی کہ دو دن سے لے کے تقریباً یہ 3-4 مہینے کے ہونے تک کی میرے پاس پوری ویڈیو ہے جو میں آج آپ کو شیئر کر رہا ہوں جو میرے چینل پہ نیا ہے وہ میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا وہ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی نئی ویڈیو میں آپ کو بس آسانی سے پہنچ جائے نوٹیفیکیشن اور یہ دیکھیے گا ابھی یہ بالکل موڈ میں ہے نا مستیوں میں میرے پاس بیٹھے رہتے تھے اور یہ ایک آ گیا نا یہ بڑے ہونے کے بعد میرے پاس کی ویڈیو ہے نا یہ بڑے ہیں بالکل نا اس کو تقریباً 1.5 مہینہ ہو گیا تھا یہ 1.5 مہینے کے 1.5 سے 2 مہینے کے ہیں یہ بالکل اس کے ساتھ ساتھ میں بھی اور ویڈیو دکھاؤں گا جس میں یہ شور کر رہے ہیں کور کی آواز بہت پیاری ہے اکثر آپ نے پڑھا ہوں گے امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو کے ساتھ جب تک کے لیے اللہ حافظ